بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله قرآن مجید کی صورتیں اور ان کی فضیلت سورۃ فاتحہ اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچاتی ہے سورۃ یاسین قیامت کے دن پیاس سے بچائے گی سورۃ اخلاص منافقت سے بچاتی ہے سورۃ کافرون موت کے وقت کفر سے بچاتی ہے سورۃ فلق حادثوں سے بچاتی ہے سورۃ الناس وسوسوں سے بچاتی ہے سورۃ الملک عذاب قبر سے بچاتی ہے سورۃ واقعہ فکر و فاقہ سے بچاتی ہے سورۃ کوثر دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے سورۃ مزمل زیارت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے